الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين نهاية احترام اور تعظیم کے لائق برادران ملت اللہ جل شانہ کی فضل و کرم سے ہم اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کی بارشیں نازل ہونے کے مرحلے میں پہنچ گئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجب اور شعبان میں یہ دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ ہمیں رجب اور شعبان کی برکتیں عطا فرما اور خیریت سے ہمیں رمضان تک پہنچا. اللہ کے فضل و احسان سے اب ہم اس برکت والے مہینوں سے چند گھنٹے پیچھے رہ گئے ہیں اور امید یہ ہے کہ اللہ ہم میں سے تقریباً سب ہی کو یہ ساتھیں نصیب فرمائے گا. امام حسن بصری ان مقدس مہینوں کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کرتے تھے کہ رجب کا مہینہ کاشت کرنے کا ہے, شعبان کا مہینہ پانی دینے کا, اور رمضان کا مہینہ فصل کاٹنے کا ہے. اور ایک دوسرے بزرگ حضرت ابو بکر وہ فرمایا کرتے تھے کہ رجب کا مہینہ یہ بادلوں کے چھانے کا مہینہ ہے, رجب کا مہینہ ہواؤں کے چلنے کا مہینہ ہے, اور شعبان کا مہینہ یہ بادلوں کے آ جانے کا مہینہ ہے, اور رمضان کا مہینہ یہ بارش کے برسنے کا مہینہ ہے. تو گویا وہ گھٹائیں اٹھی ہیں, اب وہ برسنے والی ہیں, اور اس سے ہم نے استفادہ کرنا ہے. اللہ جل شانہ کا بڑا احسان اور کرم ہے کہ ملت اسلامیہ میں باوجود ساری خرابیوں کے, باوجود ساری کمزوریوں کے اور بدعمالیوں کے, ایسا اللہ نے نظام بنایا ہوا ہے کہ ہم سال کے بعد پھر ایسے تبدیل ہوتے ہیں
کہ خود ہمیں بھی حیرت ہوتی ہے ہمیں دیکھنے والوں کو بھی حیرت ہوتی ہے کہ کیا سے کیا ہو گیا ہے. وہ لوگ جو اس ماں کے آنے سے پہلے شاید ہی کبھی نماز پڑھتے ہوں گے وہ فوراً مسجدوں کی طرف رخ کرتے ہیں. ہماری مسجد تو الحمدللہ کافی حد تک آباد ہوتی ہے, ایسی مساجد بھی ہیں کہ جہاں سال بھر ویرانی ہوتی ہے مگر جو ہی رمضان کا مہینہ آتا ہے ساری مسجدوں میں رونق اور بہار آ جاتی ہے. سمجھ کچھ کو آتا ہے کچھ کو نہیں آتا, یہ ہو کیا رہا ہے, ہے کیا عجیب طرفہ تماشا. اور پھر جو ہی رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے پھر وہی ویرانی چھا جاتی ہے. لیکن حیرت کے بعد یہ ہے, اب ہمارے جو نفسیات کے ماہرین ہیں ان کی ساری نفسیات کی تمام تھیوری تمام نظریے باطل ثابت ہو رہے ہیں کہ ایک آدمی جس بات کا عادی نہیں ہے وہ فوراً کیسے اس کے لیے آمادہ ہو گیا, اور جب ایک دفعہ آمادہ ہو گیا تو پھر اس سے دستکش کیسا ہوا. یہ ہمارے ماہرین نفسیات کو بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ آخر کون سی تبدیلی نئی بات کون سی ہے. وہی زمین وہی آسمان وہی افراد وہی ماحول وہی سارا ایٹماسفیئر ہے, مگر یہ تبدیلی کیسے آتی ہے اور یہ تبدیلی پھر اس میں تبدیلی کیسے آ جاتی ہے. یہ وہ ایک ایسا نظام ہے جو اللہ جل شانہ کے خاص حکم سے حرکت میں آتا ہے اور اس کے نتیجے میں ملت میں ہر طرف خیر ہی خیر پیدا ہو جاتی ہے اور شر دب جاتی ہے. لیکن یہ بات بھی پیش نظر رہے, اگر یہ بات نہ ہوتی تو ملت میں مجموعی طور پر اب خیر دبتی جا رہی ہے شر ابھرتی جا رہی ہے. یہ بات اپنے طور پر مسلم ہے کہ آج بھی اللہ کے گھر آباد کرنے والے لوگ موجود ہیں, اللہ کی یاد سے زبانوں کو تر رکھنے والے لوگ موجود ہیں, اللہ کے نام پر مر مٹنے کا جذبہ رکھنے والے لوگ موجود ہیں, اللہ کے نام پر انفاق فی سبیل اللہ کرنے والے لوگ موجود ہیں. لیکن مجموعی طور پر جو ملت کے اصلاح کے دو اہم پلر تھے, جو دو اہم شعبے تھے, ان شعبوں میں روز بروز خرابی پیدا ہو رہی ہے. وہ کون سے شعبے ہیں جس کا خود قرآن نے ذکر کیا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم, اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اولو الامر کی اطاعت کرو. اب اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کے ساتھ ساتھ اللہ نے اولی الامر کی اطاعت بھی اہل ایمان پر لازم قرار دی ہے. اللہ کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی اطاعت یہ ایک ہی اطاعت ہے, ورنہ اصل یہ ہے جہاں تک اولو الامر یعنی حکم دینے والے لوگوں کی بھی اطاعت کرو. حالانکہ اصل حکم کس کا ہے, ان الحکم الا للہ, حکم اللہ کا ہے, مخلوق پر صرف اللہ کا حکم چلتا ہے, باقی کسی کا حکم نہیں ہے. لیکن اللہ کے رسول کا حکم بھی وہ اللہ کے چونکہ نائب ہیں, ان کا حکم بھی اللہ کے حکم کی طرح سے ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے اللہ کے رسول کے حکم کی اتباع کی اس نے گویا اللہ کی اتباع کی ہے. تو اللہ کے رسول کی اتباع یہ اللہ کی ہی اتباع ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا وہ اولی الامر منکم, تم میں سے جو اولو الامر ہیں جن کو اختیار حاصل ہے. اور اولو الامر دو طرح سے ہیں, ایک ہے اولو الامر فی امور دنیا اور دوسرے اولو الامر فی امور دین. ایک وہ ہیں جن کے دنیاوی معاملات میں اللہ نے اختیار دے دیا ہے, دوسرے وہ ہیں جن کو دینی معاملات میں اللہ نے اختیار دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی حد تک اللہ کے رسول خود ہی وہ مرکز تھے, وہ اولو الامر فی دین بھی تھے اور اولو الامر فی دنیا بھی تھے. رسول کی حیثیت سے ان کا دین کے معاملات میں بھی حکم چلتا تھا, دنیا کے معاملات میں بھی ان کا ہی حکم چلتا تھا. اور اس کے بعد جو خلافت کا سلسلہ شروع ہوا, ہم چار عمرہ کو خلیفہ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ دور یہ خلافت علی منا جو نبوت تھا یعنی نبوت کا عکس یہاں نظر آ رہا تھا. ان چار خلفاء کے انداز حکمرانی میں رسول اللہ کی حکمرانی کا عکس,
اللہ کے رسول جس طرح محراب اور منبر پر امامت فرماتے تھے اسی طرح سے میدان کارزار پر بھی امامت فرماتے تھے, جس طرح وہ مسلمانوں کے دینی معاملات کو سلجھاتے تھے اسی طرح سے مسلمانوں کے معاشی اور سیاسی معاملات کو بھی سلجھانے کا آخری اختیار اللہ کے رسول کو حاصل تھا. خلفائے راشدین کے دور میں بھی یہی ہوا کہ مسلمانوں کا خلیفہ وہ جس مسجد میں جائے اس مسجد کے امام کو مسلح پر کھڑے ہونے کا کوئی حق نہیں جب خلیفۃ المسلمین وہاں چلے گئے. اور اسی طرح سے وہ خلیفۃ المسلمین ایوان اقتدار میں نہیں بلکہ مسجد میں ہی بیٹھ کے, اس زمانے مسجد ایوان اقتدار تھا, جو فیصلہ کرتے تھے ان کا فیصلہ جب قرآن و سنت کے مطابق ہی ہوا کرتا تھا وہ آخری فیصلہ ہوتا تھا. لیکن بعد کے ادوار میں جب حالات تبدیل ہو گئے, اب اول الامر فی الدنیا الگ ہو گئے, اول العمر فی الدین الگ ہو گئے, حکام الگ ہو گئے, علماء فقہ الگ ہو گئے, اور حکمران الگ ہو گئے, اور محدثین مجتہدین الگ ہو گئے. وہ دنیا کے معاملے میں حکم صادر کرتے ہیں, یہ دین کے معاملے میں حکم صادر کرتے ہیں, مگر یہ دو اہم گروہ ہیں, ان گروہوں کی ذمہ داری بہت بڑی ہے, چونکہ اصل میں جو قیادت کا فریضہ ہے وہ یہی دونوں گروہ سر انجام دے رہے ہیں, اول العمر فی الدین و اول العمر فی الدنیا. اب اگر ان میں خرابی آ جائے گی تو اس کا نتیجہ کیا ہے؟ رسول اللہ فرمایا ان ناس والا دین ملوکہم, لوگ اپنے بادشاہوں کی روش اختیار کر لیتے ہیں. اگر یہ اول العمر فی الدنیا یہ برے ہو جائیں گے, یہ بددیانت ہوں گے, سارے لوٹ مار شروع کر دیں گے, یہ دیانتدار ہوں گے تو چپڑاسی بھی دیانتدار ہوگا. اب صورتحال تبدیل یہ ہو رہی ہے کہ اب اول العمر فی الدنیا میں بھی خرابیاں آ رہی ہیں, بددیانتی ہے. اور آپ ذرا خود اندازہ کریں, اگر آپ کو میرے بارے میں پتہ چلے کہ ہمارے خطیب صاحب اس مسجد کی خطابت سے پہلے اس مسجد کے ساتھ وابستہ رہے مگر انہوں نے اس مسجد کا پیسہ مارا ہے, اس مسجد کے عوام کے چندے سے لے کے فلاں جگہ اپنا پلاٹ لے لیا ہے, اور اس کے بعد اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ خطیب صاحب ذرا یہ بتائیں آپ کا جو پچھلا کردار تھا جب مسجد میں آپ کو کوئی اہم ذمہ داری نہیں سونپی گئی تھی, اس وقت آپ کا کردار یہ تھا, آج آپ کے دستخطوں سے اس مسجد کا اکاؤنٹ آپریٹ ہوتا ہے, آپ کے دستخطوں سے اس مسجد کے پیسے نکلتے ہیں, آپ اپنی ذرا پوزیشن واضح کریں. اور اگر میں یہ کہوں کہ جناب نہیں, جب تک میں امام ہوں, جب تک میں خطیب ہوں, اس وقت تک تم مجھ سے نہیں پوچھ سکتے, تو آپ یہ کہیں گے جناب یہی تو ہم کہہ رہے ہیں, آپ اس جب تک خطیب ہیں اسی وقت تو پوچھنے کا ہمیں حق ہے, جب تم خطیب نہیں ہوگے تو ہمیں تم سے سروکار نہیں ہے, تم آج جس منصب پر ہو تم وضاحت کرو کہ پہلے تمہارا کردار اس مسجد کے معنی میں کیا رہا. اور اگر خدا نہ خواستہ میں ایک فتویٰ لا کے دیکھوں اور کسی مفتی سے یہ فتویٰ لوں, اپنی طرح کا کوئی آدمی بدیانت فتویٰ فروش مجھے یہ فتویٰ دے دیں کہ جب تک یہ امام مسند امامت پر فائز ہے اس سے کوئی آدمی پوچھ نہیں سکتا, چونکہ اس نے اور بھی کام کرنے ہیں, اور اس کے اگر ہم اس کو ان معاملات میں الجھا دیں تو ہر مقتدی اٹھ کے پوچھے گا یہ کس کس کو جواب دے گا. لہٰذا فتویٰ دیا جاتا ہے کہ ہمارا امام اور خطیب ماضی میں جو کیا کر لیا, مگر جب تک وہ یہاں خطیب اور امام ہے اس وقت تک کوئی اس سے نہیں پوچھ سکتا. کیا یہ بات آپ کا ذہن قبول کرے گا؟ اور اگر میں فتویٰ مزید یہ لے لوں کہ نہ صرف یہ بلکہ میرے جتنے بھی ساتھی چلنے پھرنے والے چندہ کرنے والے ہیں, میری انتظامیہ کے جتنے لوگ ہیں, میرے اساتذہ جو میرے شب و روز سے واقف ہیں, جو میری ٹیم ہے, میری پوری ٹیم سے کوئی آدمی سوال نہیں کر سکتا, پوچھ نہیں سکتا کہ جناب آپ کا کردار کیا رہا ہے, اور ایسا فتویٰ لا کے میں مسجد میں لگا دوں اور آپ پوچھیں تو میں کہوں جناب یہ فتویٰ دینے کا اختیار آپ کو نہیں ہے, آپ مفتی ہیں, تو آپ یہی کہیں گے ہم مفتی تو نہیں ہیں. میں کہوں کہ جناب وہ جو مفتی صاحب ہیں انہوں نے فتویٰ دیا ہے, مجھ سے اور میری ٹیم سے تم نہیں پوچھ سکتے, کیونکہ ہم نے پڑھانا بھی ہوتا ہے, ہم نے مسجد کے لیے چندہ بھی کرنا ہے, ہم نے اور انتظامی معاملات بھی سر انجام دینے ہیں, تو تمہیں جواب دیتے رہیں گے تو پھر ہم یہ کام کیسے کریں گے. تو وہ فتویٰ کاغذ کا ٹکڑا ہوگا, اس کو آپ پاؤں تلے روند کر کے نالی میں پھینک دیں گے. اور نہ صرف یہ کہ اس فتوے کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, فتویٰ دینے والے ادارے پر بھی آپ کا اعتماد اٹھ جائے گا. ایسا ادارہ, ایسا مفتی, ایسا گروہ جو کرپشن کو, بددیانتوں کو, بےمانوں کو, لٹیروں کو تحفظ دے, اس کا تقدس عوام کی نظر میں کچھ باقی نہیں رہتا.
آپ اس تناظر میں ذرا دیکھیں جب صورتحال یہ ہو کہ لوگ اس طرح کے انداز اختیار کریں ان کو جو تحفظ دے تو پھر اس ادارے پر عوام کا کیا اعتماد رہے گا؟ کوئی اعتماد نہیں ہے. اسی طرح سے اولو الامر فی دنیا میں بھی خرابی ہے, اولو الامر فی دین میں بھی خرابی ہے. اولو الامر فی دین میں خرابی ہم میں یہ ہے کہ ہم نے ساری تمنائیاں یا 80-90% فرقہ واریت میں جھونک دی ہیں. ہم جو مسجد اور محراب کے وارث ہیں, کہنے کو تو ہم خدا اور رسول کی طرف بلاتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم خدا کے رسول کی طرف کم بلاتے ہیں, اپنے مسئلے کی طرف زیادہ بلاتے ہیں. یہ ایسی خرابی ہے جس کی وجہ سے جو ملت کے اصل مسائل ہیں ان کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے. اس ملک میں رشوت خانی کتنی ہے, اس ملک میں بدیانتی کتنی ہے, اس ملک میں بے حیائی اوریانی کتنی ہے, مگر کتنے ہم لوگ ہیں جو ان سلکتے ہوئے مسائل پر بات کرتے ہیں. بات کریں گے تو دوسرے مسلمان کو مشرک اور کافر قرار دیں گے, بات کریں گے تو جزی معاملات میں لوگوں کو الجھائیں گے. ایسے مسائل جن کی دین میں کوئی اصل حقیقت نہیں ہے. آپ دیکھیں گے ابھی رمضان کا مہینہ آیا تو بازار میں آج تک آپ نے ظلم کی بربریت کے خلاف, حکام کی زیادتیوں کے خلاف, نا انصافیوں کے خلاف کوئی لٹریچر نہیں دیکھیں گے, لیکن آپ کو یہ لٹریچر نظر آئے گا کہ نماز تراویح صرف 8 رکعت ہے, 20 رکعت نہیں ہے. یہ آپ مسجد پر یہ خطبے بھی سنیں گے, یہ لٹریچر بھی آپ کو ملے گا. اب فرض کر لیں کہ اگر صلات تراویح 8 رکعت ہے یا 20 رکعت ہے, اس میں ملت کا مسئلہ کون سا ہے؟ کسی نے 8 پڑھی یا 20 پڑھی, آخر اس میں کون سی ایسی بات ہے جس میں اگر ہم کسی نے 8 پڑھ لی, کسی نے 20 پڑھ لی اور وہ 20 تراویح کے خلاف یہ لٹریچر آپ دیکھیں گے. مسجدوں اور محرابوں میں یہ بات اٹھے گی کہ نماز تراویح صرف 8 رکعت ہے. اچھا اگر یہ 20 رکعت 8 ہی ہے تو جس نے 20 پڑھ لیا اس نے اللہ کا نام زیادہ لیا یا کم لیا؟ زیادہ لیا. لیکن ممکن ہے کوئی کہے کہ نہیں جی زیادہ, جو اللہ کے رسول سے جو چیز ثابت ہو اس سے زیادہ شرن گنجائش نہیں ہے. میں ایک حوالہ دے کے آگے چلتا ہوں. یہ حدیث امام بخاری نے کتاب التہجد میں بھی نقل کی ہے اور کتاب التراویح دونوں میں نقل کی ہے. ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ کی صلاۃ اللیل کے بارے میں پوچھا گیا, آپ نے فرمایا ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیری علی 11 رکعہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان یا غیر رمضان میں 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. یہ حدیث کہاں ہے؟ حضرت عائشہ سے. صلاۃ التراویح میں بھی ہے اور صلاۃ کتاب التہجد میں بھی ہے, کتاب التہجد میں بھی ہے. اب اس میں یہ بتائیں کہ یہ گویا ایسی نماز ہے جو غیر رمضان میں بھی ہے, تو صلاۃ تراویح غیر رمضان میں ہے نہیں ہے؟ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تراویح کی نماز نہیں ہے. ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیری الا 11 رکعت, 11 رکعت سے رسول اللہ زیادہ نہیں پڑھتے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تراویح کی نماز نہیں ہے بلکہ یہ تہجد کی نماز ہے, یہ تہجد کی نماز ہے. فرض کر لیں یہ بخاری میں روایت بھی نہ ہوتی, لیکن جب اس بخاری میں یہ صلاۃ کتاب التراویح میں اسی حدیث کے ساتھ جو دوسری حدیث نقل کی گئی ہے اس میں کہا گیا کہ ابتدا میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں با جماعت نماز تراویح نہیں تھی, حضرت ابو بکر کے زمانے میں با جماعت صلاۃ تراویح نہیں تھی, حضرت عمر کے ابتدائی زمانے میں با جماعت صلاۃ تراویح نہیں تھی. پھر جب حضرت عمر نے صلاۃ تراویح کا آغاز کیا با جماعت تو اس زمانے سے لے کر آج تک 20 رکعت ہی پڑی جا رہی ہیں مسجد نبوی شریف میں اور بیت اللہ الحرام میں, مسجد حرام میں. جب نسل در نسل صحابہ نے 20 پڑھی, تابعین نے پڑھی, تبا تابعین نے پڑھی, آج تک 20 رکعت ہی پڑھی جا رہی ہیں, تو پھر کامن سینس کی بات یہ ہے کہ اگر بخاری کی روایت نقل ہوئی 200 سال بعد اور صلاۃ و تراویح کب شروع ہوئی؟ رسول اللہ کے وصال کے چند سال بعد. تو جو بات 13-14 ہجری میں شروع ہو وہ بات زیادہ معتبر ہے یا جو بات 200 سال بعد نقل کی جائے؟
اس کا مطلب یہ ہوا کہ صحابہ اس مدعا کو سمجھتے تھے. اگر صحابہ نے 20 رکعات پڑھی ہیں تو آج تک اگر اس پر اجماع چلا آ رہا ہے. لوگ حدیث کی بات کرتے ہیں مگر حدیث کے فن کو نہیں سمجھتے. حدیث کا ایک اصول ہے کہ اگر کتاب میں کوئی روایت ہو اس کے شواہد اور توابع, یہ ٹیکنیکل زبان ہے, شواہد اور توابع ہوں اور تعامل ملت کا ہو تو اسی حدیث کو مانیں گے جس پر ملت نے عمل کیا ہے. وہ اس کی تائید فراہم کرتا ہے کہ حدیث یہی ہوگی, ورنہ بعد میں جو کتاب میں حدیث نقل کی گئی اگر یہ اس کے خلاف ہو تو گویا ملت کسی غلط بات پر جمع ہو گئی. رسول اللہ فرمایا لا تجتمع امتی علی الدلالہ, میری ملت امت کبھی غلط بات گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی. اب میں بتانا یہ چاہتا ہوں ایک بات جو ایک عرصے 1400 سال سے تسلسل سے چلی آ رہی ہے, آج اس کے خلاف لٹریچر پھیلا کے کیا دین کی خدمت ہو رہی ہے. یہ وہ فرقہ واریت ہیں جس کی وجہ سے ہماری توانائیاں ضائع ہو رہی ہیں. اور یہاں عجیب و غریب صورتحال میں بھی یہ دیکھتا ہوں, یہاں دن کے اجالوں میں لوگ سروں کی قیمتیں لگواتے ہیں, رات کی تاریکیوں میں جا کے ضمیر کی قیمت لگواتے ہیں. اور میں ایک دفعہ یورپ میں ایک ملک میں گیا, سرکاری دعوت تھی وہاں پر, ایجوکیشن ان پاکستان پر سیمینار تھا, وہاں ہم نے گفتگو کرنی تھی. اس کے بعد میرے وہاں ایک چرچ کے نمائندے سے ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا ہم پاکستان کے فلاں قاری صاحب ملتان سے ان کا تعلق, ابھی مشیر داخلہ کے ساتھ ان کی ملاقات پچھلے دن ہوئی, انہوں نے کہا ان کے ذریعے سے ہم پاکستان کے بعد دینی مدارس کی مدد بھی کرتے ہیں. تو میں نے کہا آپ کو پتا ہے کہ دینی مدارس کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں؟ انہوں نے کہا سب پتا ہے مگر وہ ہماری ضرورت ہیں. یہ ہے ہمارا دوگلا پن, ایک طرف ان کو محراب و ممبر سے مذمت بھی کرتے ہیں, پھر ان سے فنڈز بھی لیتے ہیں, ان کے مفادات کا تحفظ بھی کرتے ہیں. سارے لوگ نہیں کرتے ہیں مگر وہ لوگ بھی ہم میں سے ہی ہیں. لہذا یہ وہ خرابی ہے جس کی وجہ سے ملت کو اپنے اصل مسائل سے دور رکھا جا رہا ہے. لیکن اب قرآن نے یہاں ایک ایسی شرط لگا دی ہے کہ اس سے ساری بات واضح ہو گئی. ایک لفظ منکم کا لگایا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اول الامر کی اطاعت کرو, بشرطے کہ منکم تم میں سے ہوں. منکم کی قید سے ساری بات واضح ہو گئی. جو لوگ رہیں پاکستان میں, کھائیں پاکستان کا, فنڈز یہاں سے گبن کریں اور ان کے اکاؤنٹس بیرونی ملک ہوں, وہ ہم میں سے نہیں ہیں. وہ ہم میں سے ہرگز نہیں ہیں. وہ لوگ جو بات ہمارے سامنے کریں مگر وہ دین کی نمائندگی نہ کریں, کسی انگریز کی اور امریکی ان ایجنٹوں کی, ان کی نمائندگی کریں, قرآن کہتا ہے یہ تم میں سے نہیں ہیں. دوسری آج یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء, یہودیوں اور نصرانیوں کو اپنا دوست نہ بنانا. وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ, اور یاد رکھو تم میں سے اگر کسی نے یہودیوں نصرانیوں کو ان بےمانوں کو اپنا دوست بنا لیا, فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ, وہ ان میں سے ہے تم میں سے نہیں رہا. ایسا کوئی بھی شخص, خواہ اس کا نام مسلمان والا ہو, شہریت پاکستان کی ہو یا ڈبل شہریت ہو, اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن جو شخص رہے اس ملک میں مگر وفادار ان اسلام دشمن قوتوں کا ہو, قرآن کہتا ہے مَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ, جو تم میں سے ان کا یار ہے وہ تم میں سے نہیں ہے, وہ ملت اسلامیہ کا حصہ نہیں ہے. فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ, وہ ہے اصل میں انہی کا ایجنٹ, انہی میں سے ہی ہے, اس کا حشر بھی ان میں ہوگا اور اس کا انجام بھی ان میں سے ہوگا. اس لیے عرض کرنے کا مدعا یہ ہے کہ جو دو عام فریق ہیں, ان دو عام فریقوں کے اپنے فرائض سے کوتاہی کرنے کی وجہ سے, ان کے ایک بہت بڑی اکثریت فرائض سے کوتاہی برتتی ہے, تو اس کی وجہ سے ملت کو رائے ہدایت ملنا مشکل ہو رہا ہے. مگر اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ یہ ساری ملت گمراہ ہو گئی ہے, معاذ اللہ ہرگز یہ بات نہیں ہے. یہ ساری بات اپنے طور پر ہے لیکن آج بھی ملت کا ضمیر بیدار ہے. وہ محدود سا اور مادود سا طبقہ ضرور ہوگا جو غیروں کے ہاتھ میں کھیلتا ہوگا, مگر آپ اس ملک کا غریب وہ کسی کے ہاتھ میں وہ کبھی اپنے ضمیر کا سودا نہیں کرتا. اس ملک کا غریب, اور اقبال کی وہ جو جواب شکوا کے اشعار ہیں وہ مجھے بڑے پسند آئے, اور اقبال کی وہ بات بڑی خوبصورت ہے. اقبال نے کہا جا کے مسجد میں سب آرا ہوتے ہیں تو غریب, زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب, نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب,
پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب عمران نشائے دولت میں غافل ہم سے زندہ ہے ملت بیدا غربا کے دم سے. یہ غربت جو کہتے ہیں کہ اب یہ 36% لوگ پاکستان کے غربت کی آخری حد سے بھی نیچے کی زندگی بسر کر رہے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو درمیانے ہیں. یہ جو غربت ہے اس ملک کا نہیں ساری ملت اسلامیہ کا غریب نہ ضمیر فروش ہے نہ عزت فروش ہے نہ وہ ملک کا مفاد بیچتا ہے. وہ ہر حال میں اچھی راہ پر قائم رہنا چاہتا ہے وہ ملک کو سرخرو دیکھنا چاہتا ہے اس لیے کہ اس نے اس ملک میں رہنا ہے اس نے نسل نے اس ملک میں رہنا ہے اس کا مفاد اس ملک سے وابستہ ہے. اور جن کی کئی ملکوں کی شہریت ہے جن کا پیسہ باہر ہے ان کا دل بھی وہیں ہے وہ ہیں بھی ان میں سے. جس نے اپنے ملک میں رہنا ہے وہ اپنے ملک کے لیے بے قرار اور بے چین ہے. اس لیے یہ ایک بڑا مثبت پہلو ہے. الحمدللہ اس غریب نے پردہ رکھا ہوا ہے ملت کا اور یہی وہ غریب ہے جس کی وجہ سے اس ملت کی آبرو قائم ہے. اللہ جل شانہ نے وہ ان عمرہ ان دو طبقوں کی مجموعی خرابی کی وجہ سے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارے خراب ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں, ایسے لوگ بھی ہیں جو کالا کالا رسول سے جنہوں نے مساجد اور محراب اور ممبر کو مزین کیا ہوا ہے جن کو آپ کہیں جن کو کہتے ہیں ناقابل خرید, ایسے بھی لوگ ہیں کہ ساری دنیا کا سونا ان کے قدموں میں ڈھیر کیا جائے کبھی دین کا سودا نہیں کرتے, ایسے بھی لوگ ہیں ہمارے سیاسی حلقوں میں کہ جن کے سامنے آپ ساری دنیا کی دولت ڈھیر کر لیں مگر ان کی وفاداریوں کو نہیں خرید سکتے, مگر ایسے لوگ بہت کم ہیں لیکن ضرور ہیں. لیکن اللہ جل شانہ نے اہتمام یہ کیا ہوا ہے کہ اس ملت کے پھر وہ نیکی کی بہار آ جائے, نیکی کی بہار آ جائے اور برائی دب جائے. اور لہذا رمضان المبارک کا یہ جو ماہ مقدس آ رہا ہے یہ پھر نیکی کی بہار کا مہینہ ہے, یہ نیکی کی بہار کا مہینہ ہے. اور یہ جو پہلے جو میں نے گفتگو کی تھی وہیں پر اگر آپ واپس تشریف لے جائیں کہ اللہ نے جس طرح حیوانات کو جمادات کو اور انسانوں کو زندہ رکھنے کے لیے کوئی خوراک تجویز کی ہے, حیوان کی اپنی خوراک ہے اور ان درختوں کی اپنی خوراک ہے, انسان کی اپنی خوراک ہے, مگر انسان کی دو خوراک ہیں کون سی؟ ایک اس کے اس جسمانی وجود کو برقرار رکھنے کے لیے ہے, دوسرے اس کے ایمانی وجود کو برقرار رکھنے کے لیے ہے. وہ جو خوراک ہیں وہ سال کے 11 مہینے میں عدم توازن رہتا ہے. کیسے عدم توازن؟ یوں رہتا ہے کہ ہم اپنے جسم کی خوراک کا انتظام بہت کرتے ہیں, بڑا اہتمام ہوتا ہے, مگر روح کی خوراک کا اہتمام کم ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جسم کے تقاضے ایسے ہیں کسی شخص کو اگر دن کا کھانا نہ ملے تو بھوک ستانا شروع کر دیتی ہے. آپ کو اگر گرم موسم میں آپ کو اگر پانی میں اثر نہ ہو تو آپ کے ہونٹ خشک ہو کے آپ کا منہ کانٹا بننا شروع ہو جاتا ہے تو فوراً پانی کا احساس ہوتا ہے. مگر مومن وہ ہے کہ اس کو جس طرح بھوک اور پیاس ستاتی ہے اسی طرح سے اللہ کا ذکر چھوڑ کر کے اس کو بے چینی اور بے قراری ہوتی ہے. ایک نمازی کو نماز چھوڑ کر کے وہی بے قراری ہوتی ہے جو کسی شخص کو بھوکا رہ کر کے بے قراری ہوتی ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ فرمایا تھا مل اللہ قبورہم و بیوتہم نارا, وہ غزوہ خندق کے موقع پہ جب آپ کی نماز عصر قضا ہوئی تو کہا یا اللہ ان مشرکین کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے, انہوں نے ہمیں نماز عصر پڑھنے سے باز رکھا ہے. جن کی نظر میں اس کی اہمیت ہے وہ پیاس محسوس کرتے ہیں, عام آدمی پیاس محسوس نہیں کرتا. اب ہوتا یہ ہے کہ ہم جسم کو ضرورت سے زیادہ خوراک فراہم کرتے ہیں اور روح کو مطلوبہ کم از کم خوراک بھی فراہم نہیں کرتے. جسمانی بیماریاں بھی بڑھ جاتی ہیں, روحانی بیماریاں بھی بڑھ جاتی ہیں. یہ مہینہ انفرادی طور پر اجتماعی طور پر ہماری اوورالنگ کا دور ہے, ہمارے جسم اور روح کے دونوں نظاموں کو اعتدال پر لانے کا ہے. ہم نے جو زیادہ کھایا ہے, جو بلڈ پریشر ہمارے جسم میں جو چربی زیادہ آ گئی ہے, ہمارے معدے پہ جو زیادہ اضافی بوجھ پڑا ہوا ہے, اکثر لوگوں کے معدے کام نہیں کر رہے ہیں اور اس طرح کے بے شمار مسائل ہیں, بیماریاں ہیں, وہ ان کا بھی علاج ہے اور ہمارے روحانی بیماریوں کا بھی علاج. جن کو نماز پڑھنے کا جی نہیں کرتا تھا اب ان کو جی کر رہا ہے, اب ان کو کل دیکھیں گے آپ زور کی نماز میں یہاں جگہ نہیں ملے گی. اب اس کا مطلب ہے وہ روحانی نظام بھی متحرک ہو گیا, مگر اس میں احتیاط ضروری ہے. یہ ہے ہمارا علاج کا مرحلہ, شفا ابھی نہیں ملے گی. اس لیے فرمایا اول رحمہ رسول اللہ نے جو 29 شعبان کو خطبہ دیا تھا اس میں فرمایا تھا اول رحمہ
اوسطو مغفرہ و آخر اتکم من النار, کہ رمضان کا پہلا عشرہ یہ رحمت کا ہے, دوسرا مغفرت کا ہے, اور آخری جہنم سے آزادی کا ہے. لہذا اس معاملے میں میں آج جو روحانی بیماریاں جو بے اعتیادی ہیں اس کو بھی چھوڑنا پڑے گا. اب نظر کی حفاظت کرنی پڑے گی, زبان کی حفاظت کرنی پڑے گی, دل کی حفاظت کرنی پڑے گی, اور کھانے پینے میں بھی جو بے اعتیادی ہیں وہ بھی چھوڑیں گے. یہ نہ ہو کہ دن بھر تو ہم ہوں روزے سے مگر شام کو جب ہم دسترخوان پر ٹوٹ پڑیں تو ہم اتنا کھا پی لیں کہ ہمارے ہاضمے جواب دے جائے. اس کا احتیاط کرنا ہے. ایک اور بات میں آپ کے علم میں اضافے کے لیے بات کرتا ہوں سائنسی بنیاد پر. یہ ایک بہت بڑے اے ایف آئی سی کے ایک بہت بڑے جنرل ڈاکٹر ہیں, اظہر رشید جن کا نام ہے, وہ مظفر آباد میں آئے, انہوں نے یہاں ایک لیکچر دیا, انتہائی قیمتی لیکچر ہے. اگر مجھے موقع ملا تو میں اس کی ساری تفصیل آپ کو بتاؤں گا, لیکن اس مرحلے پہ میں وہ بات ساری نہیں کر سکتا. انہوں نے ایک بات یہ کی, یہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ تیل آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ ایسی بے ضرر چیز ہے کہ جو چاہیں آپ تیل استعمال کر لیں, تیل کی پکی ہوئی چیزیں جتنی چاہیں, پکوڑے سموسے یہ سب ٹھیک ہے. انہوں نے کہا اس تیل کے یہ جو تیل بنتا ہے اس کا وزن کم ہوتا ہے, انہوں نے وزن پورا کرنا ہوتا ہے کمپنیوں نے, تو وہ اس میں ایسی دھاتیں ایسی چیزیں شامل کرتی ہیں جس کی وجہ سے اس کا وزن بڑھ جاتا ہے وہ, لیکن انسان کے استعمال کے قابل نہیں رہتا. اس بات کا خیال رکھنا ہے, یہ تیل بے ضرر نہیں ہے, تیل بے ضرر یہ بھی انتہائی ضرر رساں ہے. انہوں نے کہا بہتر یہ ہے کہ لوگ دیسی گھی کا ہلکا پھلکا تڑکا لگائیں, مگر دیسی گھی کا تڑکا جب لگے گا جب گائے ویسے رکھیں گے ورنہ تڑکا کس کا لگے گا. یہ سب کام جو ہم نے چھوڑ دیا, ہم اپنی نسل کو برباد کر رہے ہیں, اولاد کو برباد کر رہے ہیں. لیکن بہرحال میں تفصیل کبھی بعد میں عرض کروں گا, میں اس وقت صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کھانے پینے میں اعتدال کریں, ابلی ہوئی چیزیں استعمال کریں تاکہ ہمارا جسم بھی اعتدال کی طرف آئے اور ہم اخلاقی روحانی برائیوں سے بچیں تاکہ ہمارا روح بھی جو بہت ساری بیماریوں کا شکار ہے ہم اس سے بچ سکیں. میں نے پچھلی دفعہ گزارش کی تھی کہ میں آخر میں کچھ تعلیم دین کے حوالے سے ایک دو بات کروں گا, اب صرف منٹ رہ گئے دو, اس لیے کوئی تفصیلی بات تو نہیں ہو سکتی, لیکن بنیادی بات سب سے پہلی بات کلمہ طیبہ یہاں سے شروع کریں گے. کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ ہے کلمہ, یہ دین کی ہے بنیاد. مگر اس کا تلفظ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اکثر جو ہم ختم میں پڑھتے ہیں, پہلے تو آپ پڑھتے ہی نہیں ختم, اور جو پڑھتے ہیں وہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اب یہ سراسر یہ بالکل اس کا معنی تبدیل, لا الہ الا اللہ جب تک ہاں نہیں کہیں گے تو اس کا معنی ہوگا کوئی طرف نہیں ہے. لا اب الہ الہ ہاں پڑھیں گے تو ہوگا کوئی معبود نہیں ہے, لیکن پڑھیں گے لا الہ الا اللہ اللہ کی طرف کچھ نہیں ہے اللہ کی طرف کچھ نہیں ہے مگر نہیں ہے کوئی طرف مگر اللہ. اب یہ معنی یہ سرے سے کلمہ بگڑ جاتا ہے. لہذا ہاں کا صحیح تلفظ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مگر پانچ دفعہ آپ محمد در بھی پڑھتے ہیں اس کا بھی پتا ہونا چاہیے. کیوں؟ آزان میں پڑھتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ, اس لیے عربی کے قاعدے کے مطابق ان اگر کسی لفظ سے پہلے آ جائے تو اس پہ ہم زبر پڑھتے ہیں. یہ ہے فرق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور کلمہ میں ہم یہ پڑھیں گے, لیکن آزان اور اقامت میں کیا پڑھتے ہیں؟ اشہد ان محمد رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ بلا شبہ محمد اللہ کے رسول ہیں. لہذا اب جو آپ قرآن پڑھیں گے اس مہینے میں آپ قرآن پڑھنا شروع کر دیں گے. ایک تلفظ میں تھوڑا سا بتا دوں, اب یہ تو کاری کے بتانے کی جتنے ہیں مسجدوں میں بتانے والی باتیں نہیں ہیں, لیکن پھر بھی اب تلفظ درست تو اتنا نہیں ہو سکتا, پتا ہونا چاہیے. یہ جو زبر زیر پیش کا تلفظ ہے اس کو بھی صحیح کر لیں. یہ جو ہم پڑھتے ہیں الحمد للہ رب العالمین یہ پڑھتے ہیں نا, یہ صحیح نہیں ہے. یہ ہے پیش دو الحمد للہ, مگر ایک بات کہ اب اس کو پڑھنے میں لمبا کریں گے تو دو واو بن جاتی ہے, ہی لمبا کریں گے تو یا بن جائے گی. یہ بڑے غلطی ہوتی ہے. یہ سورہ کل اللہ تو آپ پڑھتے ہیں نا, لیکن اس میں بھی بڑی گڑبڑ ہوتی ہے. لم یا لد و لم یولد یہ پڑھ لیتے ہیں آپ. اب لم یا لد اگر پڑھنے گے تو معنی بالکل ہی بدل جائے. یہ لم یا لد ہے, لم یا لد نہیں ہے.
اس پہ ذرا توجہ کریں اور اگر ممکن ہو تو آپ اپنے محلے کے مسجد کے قاری صاحب سے اپنا قرآن درست کرنے کی کوشش کریں. یاد رکھیں یہ قرآن ایک ایسی چیز ہے جو آخرت ہے وہ دار الجزا ہے, دار العمل نہیں ہے. اللہ کی ذات نے وہاں کوئی کام نہیں کرانا, کوئی جہاد نہیں ہے, صدقہ خیرات نہیں ہے, کوئی کام نہیں ہے, ذکر اذکار نہیں ہے, مگر اللہ قرآن آپ سے پڑھوائے گا, قرآن آپ سے پڑھوائے گا, مگر انہی سے پڑھوائے گا کہ جو قرآن صحیح پڑھنا جانتے ہوں گے. حدیث انشاءاللہ میں آئندہ عرض کروں گا. لہذا اس مہینے میں نماز تراوی کے ساتھ اور روزوں کے ساتھ ساتھ جہاں ہم احتیاط کریں کھانے پینے میں, معمولات میں, وہاں قرآن صحیح پڑھنے کی کوشش کا آغاز کر لیں. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.